पैंट वाला नहीं है ये, हाँ सही वाला है। 17 ऊँट ले, उनमें से एक आधे हिस्से का मालिक था, एक तिहाई हिस्से का मालिक था, एक 90 हिस्से का मालिक। 17 ऊँट लेके आए और आकर के कहने लगे मौलाए कायनात, बहुत शोर सुना है हमने आपके इल्म का, हम ये 17 ऊँट लाए, हम में से एक आधे का मालिक, एक तिहाई का मालिक, एक 90 हिस्से का मालिक। ये 17 ऊँट हम तीनों में बांट दीजिए, मगर शर्त एक है, कोई ऊँट कटेगा नहीं और किसी ऊँट का कोई हिस्से का पैसा दूसरे को दिलाया नहीं जाएगा, बांट दीजिए बराबर। अब जो वहाँ लोग बैठे थे दरबार में हजरत अली के मुसाहिब, वो सोचने लगे अजीब पागल लोग हैं, ये कह रहा है कोई ऊँट कटेगा, अरे 17 का आधा 8.5 हुआ, तो जो आधे का मालिक उसे 8.5 मिलेंगे, पहली फेरे में एक ऊँट काटना पड़ेगा और एक तीसरे हिस्से का मालिक है तिहाई का, उसे भी पूरे 6 नहीं मिलेंगे, एक फिर काटने पड़ेगा, और एक 90 हिस्से का मालिक है, उसके हिस्से में पूरे 2 नहीं आ रहे हैं, एक फिर काटना पड़ेगा। ये कह रहा है एक भी ना कटा, यह तो 3 काटने पड़ेंगे। अब सब बड़े खामोश, बांटो। अब वो जो 3 आए थे ना बहुत वाले हिसाब ले बांटो वाली, हजरत अली बोले हाँ बांट लो आप ना, आप बांटिए। बोले अच्छा अगर बंटवा नहीं आया है तो सोचो ये ऊँट लाइन में बांध दो, 17 को लाइन में बांध दिया। हजरत अली के गुलाम हुआ करते थे हजरत कंबर रज़ी अल्लाह ताला, हजरत कंबर को बुलाया हजरत अली ने, कंबर जी हुजूर जरा हमारा एक ऊँट ले आना। एक ऊँट हजरत अली ने अपना मंगा लिया, कहा ये 17 ऊँट बंधे बराबर में हमारा ऊँट बांध दो। अब आप सोच रहे हो अरे अब तो बटी जाग गए यार, अब क्या मुश्किल रहेगा, ये बोले 18, अब कोई नहीं कटेगा बट जाके, मगर पहले पूरी सुन लो तभी फैसला करना। कभी कभी हम लोग अधूरी सुन के फैसला कर ले, हाँ ये भी बहुत गलत बात है, पूरी सुन के फैसला किया नतीजा निकाले को। अब हो गया 18। हजरत अली ने फरमाया क्यों भाई तुम में से आधे का मालिक कौन है? एक आगे बड़ा हुजूर मैं हूँ। फरमाया इन 18 में से 9 तू ले ले। उसने 9 बोली। कहा तुम में से तिहाई का मालिक कौन है? दूसरा आगे बड़ा हुजूर मैं हूँ। कहा कि इन 18 में से 6 तू ले ले। 9 और 6 15। अब थोड़ा तो जोड़ के तुम भी बता दे। 9 और 6 15। हजरत अली ने कहा कि 90 हिस्से का मालिक कौन है? तीसरा आया हुजूर मैं। फरमाया उन 18 में से 2 तू ले ले। 15 और 2 17। हजरत अली ने कहा हमारा ऊँट जहाँ से लाए थे वही मान लो। अरे सबको सुभान अल्लाह कहना चाहिए। हमारा ऊँट जहाँ से लाए थे वही बात। सुभान अल्लाह क्या शान है मेरे अली का। 2 लोग लड़ते हुए आए, लड़ते हुए कूफा पहुंच गए बाजार में। एक था नौजवान, एक था उम्र दराज। तो जो उम्र दराज था वो नौजवान से कह रहा था तू मेरा गुलाम है, और नौजवान ये कह रहा था कि तू मेरे बाप का गुलाम है। नौजवान कह रहा था तू मेरे बाप का गुलाम है, और वो जो उम्र दराज था बड़ी उम्र वाला वो कह रहा था तू मेरा गुलाम है, चल मैं तुझे कूफा की बाजार में बेचूंगा ले जाकर। इनमें दोनों में चल पड़ी। लड़का कहता था तू मेरे बाप का गुलाम है। तो बात और बातों में बात कूफा तक गई, और कूफा में हजरत अली तो थे ही। ये बात लड़के ने जाके कह दी हुजूर ये मेरे बाप का गुलाम है, और ये रास्ते में मुझ पे दावा कर रहा है कि मैं इसका गुलाम हूँ, ये मुझे बेचना चाहता है। हजरत अली ने कहा भाई देखो जो जो आदमी जैसा है वैसे ही बन के रहो। तुम में से जो गुलाम है वाकई गुलाम बन के रहो, और जो आका का बेटा है वो आका का बेटा बन के रहो। मगर दोनों मानने को तैयार नहीं हुए।
حضرت علی نے کہا ایک کام کرو، یہ ایسے نہیں مانیں گے، فیصلہ کر دوں۔ لڑکا بولا ہاں حضور فیصلہ کیجئے۔ اور وہ بھی کہہ رہا کہ ہاں صاحب آپ فیصلہ کر دو ہمارا، یہ میرا غلام ہے۔ حضرت علی بولے ایک کام کرو، یہ دیوار ہے اس میں 2 سوراخ بناؤ، اتنے بڑے بڑے سوراخ بناؤ کہ ان کی کھوپڑی پار نکل جائے، ان کا سر پار نکل جائے۔ بن گئے دونوں سوراخ۔ قمبر سے کہا قمبر تلوار لاؤ، اور ان سے کہا دونوں سے تم اپنی کھوپڑی اس میں ڈالو، دونوں نے کھوپڑی کو پھیڑ دی اور پار نکل گئی دیوار کی کھوپڑی۔ حضرت علی نے فرمایا زور سے کہا کہ جو غلام ہے اس کی گردن کاٹ دو، جو غلام ہے اس کی گردن کاٹ دو۔ تو جو غلام تھا واقعی بڑی عمر والا، اس نے پھٹ سے نکال دی باہر، اور جو لڑکا غلام تھا نہیں تو وہ جیسا تھا ویسے ہی رہا۔ بولو فیصلہ ہو گیا نہیں ہو گیا؟ غلام کون ہے اور مالک یہ ہیں باب علم نبی، انہی کے شہزادے کربلا کی مقدس سرزمین پر پرچم اسلام بچانے کے لیے اپنے خون کی ندیاں بہانے گئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ شجر اسلام کی آبیاری کے لیے جیسی جیسی ضرورت پڑی ہے، اسلام کی عمارت کی تعمیر کے لیے جیسی جیسی ضرورت پڑی ہے، پوری اینٹ کی ضرورت ہے تو دے دیا ہے، گارے کی ضرورت ہے دے دیا ہے، روڑے کی ضرورت ہے دے دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ شیر خوار بچہ حضرت علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دودھ پیتا بچہ جس کی ماں کے پستان کا دودھ خشک ہو گیا ہو، حلق میں بچے کے کانٹے چبھائے ہوں، بچہ منہ پھیلائے تو خشک حلق نظر آئے۔ حضرت امام حسین کی سگی بہن حضرت زینب کو یہ دل خراش منظر پوری دنیا نے تمہیں دھتکار دیا ہو، کہیں سے تمہیں کوئی فائدہ نہ پہنچے۔ اگر تمہاری ماں زندہ ہے، اگر تمہارے باپ حیات ہیں تو رات کے اندھیرے میں اپنی ماں کے پاس چلے جانا اور اپنی ماں کا قدم چوم لینا اور ماں کا قدم پکڑ کے کہنا ماں تیرا بچہ مصیبت میں پھنس گیا ہے، ماں بہت ہاتھ پیر مارے میں، بہت بھاگ دوڑ کر لی ماں، میری مشکل نہیں ٹل رہی ہے، دعا کر دے میرے لیے۔ تو رو کے یہ کہنا اپنی ماں سے، میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں تیری بوڑھی ماں رات کے اس اندھیرے میں اپنا آنچل پھیلا دے اور اپنے سفید بال پکڑ کے کہہ دے اللہ میرے سفید بالوں کی لاج رکھ لے، میرے بچے کی مشکل آسان کر دے۔ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں تیری ماں کے ہاتھ نیچے بعد میں آئیں گے، اللہ تیری مشکل پہلے آسان کر کے دیکھ لینا کبھی۔ اگر ماں زندہ نہ ہو، اگر باپ حیات ہوں تو والد صاحب کے پاس چلے جانا، ان سے جا کے رو کے درخواست کرنا، اور تیرے والد بڑھاپے میں ہاتھ اٹھا کر سفید داڑھی پکڑ کے کہہ لے اللہ میری سفید داڑھی کی لاج رکھ لے۔ تیرے رسول نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ سفید بال والوں سے حیا فرماتا ہے، میرے مالک میں یہ سفید داڑھی کا واسطہ دیتا ہوں اللہ میرے بچے کی مشکل آسان کر دے۔ اللہ کی قسم تیرا باپ دعا کرے گا اللہ تیری مشکل آسان کر دے، مگر ایسی دعا کون سا باپ کرے گا؟ وہی باپ کرے گا جس کا تم نے دل خوش کیا ہوگا، اور تم نے تو کلیجہ پہلے ہی پھاڑ دیا ہے، تم نے ماں کے دل کے ٹکڑے تو پہلے ہی کر دیے، اب کس منہ سے دعا کراؤ گے؟ اس لیے یہ بچوں اپنے ماں باپ کی قدر کیا کریں۔ حضرت علی اکبر اپنے بابا جان کے قدموں پہ جان قربان کرنے کے لیے ادھر ادھر ہاتھ پیر مار رہے ہیں، پھوپھی آپ اجازت دلوا دو، ماں آپ اجازت دلوا دو، بابا آپ اجازت دے دو۔ اللہ اکبر۔ یہ کڑیل جوان یہ کے بعد دیگرے سب سے جب پرمیشن مانگتا ہے، چاروں ناچار میرے امام نے چھاتی سے لگایا، اپنے جوان بیٹے کو اجازت دے دی، جاؤ میرے لال اللہ حافظ۔